السلام علیکم، میں محمد بلال چوپے. میں اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہوں کہ اس ختم نبوت کانفرنس میں راؤ صاحب کی سربراہی میں اور بڑے بڑے علماء کرام کی بصیرت میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے بروز جمعرات بعد نماز عشاء. تو تمام مسلمان بھائیوں سے یہ میری دردمانہ اپیل ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ شریک ہوں تاکہ ہمارا ایمان جو ہے وہ ختم نبوت پہ مر مٹنے والا بن سکے.